کشی کر رہے ہیں. بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے صنعتی اداروں کا پہیا جام ہو چکا ہے, زمینیں بنجر ہو چکی ہیں, بجلی پٹرول اور گیس کی قیمتوں میں آئے روز اضافے نیا ریکارڈ قائم کر رہے ہیں. ملک کے تمام بڑے ادارے خربوں کے خسارے میں چلے گئے ہیں, ملک خربوں روپے کا مقروض ہو چکا ہے. اب قوم کسی نجات دہندہ کی راہ تک رہی ہے, اور وہ نجات دہندہ بلا شبہ ہم سب کا رہنما میاں محمد نواز شریف ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ آپ کا ہم گنا سے بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کبیروالا کے صدر جناب حاجی عبداللہ.